गुनाह की सजा के लिए जहन्नम के अंदर जाए। किसी ने नमाज छोड़ी तो नमाज की बस, किसी ने किसी का हक मारा तो उसके बदले। लेकिन यह अलग मसला है कि रब की शान करीमी कि अब अगर वो चाहे तो बंदे के गुनाह डायरेक्ट माफ फरमा दे, ये उसकी शान करीमी है। लेकिन फिर भी वो रब हुक्म दे रहा है ईमान वालों को, अपने आप को अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, मेरे मुकद्दस सहाबा जानते हो अपने आप को अपने घर वालों को जहन्नम की आग से कैसे बचाया जाए? साहबे कराम अरीज़ा पेश करते हैं, फिदा का उम्मी बाबी या रसूलल्लाह, हमारे माँ बाप आपके कदमों पे कुर्बान, हुजूर आप बताएं। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, मेरे मुकद्दस सहाबा सुनो, जब हजरत आदम को रब्बे जुल जलाल ने फरमाया आदम जन्नत में रहो, जो चाहो खाओ पियो, कोई रोकथाम नहीं, वला तक़रबा हाज़िही शजरा, आदम इस दरख्त के करीब नहीं जाना। रब्बे जुल जलाल ने हुक्म दिया आदम दरख्त के करीब नहीं जाना है, खाने से मना नहीं किया कि उसका फल खाना नहीं है। रब ने सिर्फ ये हुक्म दिया कि उस दरख्त के करीब जाना नहीं है। शैतान लईन ने हजरत हव्वा को बहकाया, हजरत हव्वा ने फल तोड़े, एक खुद खाया, दो हजरत आदम को खिला दिए। रब्बे जुल जलाल ने फौरन जन्नत से भेज दिया दुनिया में। अल्लामा अब्दुल रज़ाक भतरालवी अपनी किताब में लिखते हैं कि हजरत आदम को 100 साल हो गए, सर को सजदे में रखे रखे, मौला ये जो मैंने फल खा लिया था इस वजह से तूने मुझे जन्नत से निकाल लिया, मौला माफ फरमा। जबकि अंबिया और फरिश्ते मासूम अनिल खता होते हैं, अंबिया से फरिश्तों से गुनाह होता नहीं। हजरत आदम भी नबी हैं, इनसे भी गुनाह हुआ नहीं, तो रब ने जन्नत से निकाला क्यों? रब्बे जुल जलाल ने जन्नत से निकाल भी दिया तो 100 साल हो गए, माफ कर देना चाहिए, नहीं माफ किया। 200 साल हुए, नहीं माफ किया। 300 साल हुए, माफ नहीं किया। हजरत आदम के जहन में मेरे रब ने यह बात डाली के लोहे महफूज पर आदम सफीउल्लाह ने लिखा देखा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ख्याल मैंने रब के नाम के साथ में सिर्फ एक नाम देखा है, वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, जिनका नाम रब के नाम के साथ में लिखा है। अरीज़ा पेश किया, मौला 100 साल हुए, माफ नहीं किया गया। परवरदिगारा 200 साल हो गए, माफ नहीं किया। मौला 300 साल हो गए, माफ नहीं किया। परवरदिगारा तो ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा है, तुझे उस नाम का वसीला है, मेरी खता को माफ फरमा। उलमा बयान करते हैं रब ने ताखीर न की, मौला जिब्रील को भेज दिया, जिब्रील जा सबसे पहले मेरे महबूब से जाके कह दे अपने सर को उठा ले। रब ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के नाम के वसीले से उनकी खता इस्तेहादी को माफ करवा दिया है। नारी तकबीर, नारी रिसालत, मसलके आला हज़रत, उलमाए अहले सुन्नत, मोहब्बतों के साथ जिंदा दिली के साथ बोले सुभान अल्लाह। उन्हें जिगर खिला रहा हूँ, कम से कम सुभान अल्लाह तो कहते रहे। हुजूर की हदीस पाक है, जो बंदा सुभान अल्लाह कहता है ना तो फरिश्ते उसके होठों को चूम लिया करते हैं। आप हजरात चाहें कि फरिश्ते आपके होठों को चूमे तो मोहब्बतों के साथ कहें सुभान अल्लाह। 300 साल में रब ने माफ किया नबी के नाम के वसीले से, डायरेक्ट माफ नहीं किया। आज के जमाने के गद्दार वहाबी कि रब से डायरेक्ट मांगना चाहिए, किसी का वसीला ना लिया जाए, कि वसीला लेना शिर्क है, ये कहा जाता है माज़अल्लाह। रब ने हजरत आदम की खता इस्तिहादी को 300 साल तक माफ नहीं किया। अगर माफ किया तो मेरे तुम्हारे नबी के नाम के वसीले से माफ किया। पता चला वसीला लेना शिर्क व बिदअत नहीं है, ये हजरत आदम की सुन्नत है। सुभान अल्लाह। रब अगर हजरत आदम की खता इस्तिहादी को नबी के नाम के वसीले से माफ फरमा सकता है,
ہمارا عقیدہ بولتا ہے مصطفیٰ کے نام کے وسیلے سے رب ہمارے تمہارے گناہوں کو بھی معاف فرمائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جلسہ ایصال ثواب، علماء اہل سنت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، سبحان اللہ۔ زیادہ وقت نہیں لوں گا، مختصر انداز میں اپنی تقریر کو اختصار کی طرف لے کر جا رہا ہوں۔ رب نے معاف کیا حضرت آدم صفی اللہ کی خطا اجتہادی کو نبی کے نام کے وسیلے سے۔ میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت آدم نے کچھ نہیں کھایا، کچھ نہیں پیا۔ میں موٹی موٹی بات آپ حضرات کو بتا رہا ہوں، مختصر انداز میں اپنی تقریر کو ختم کر دوں گا۔ اللہ رب العزت نے جبریل امین کو بھیجا، کہا جبریل جا، میرا خلیفہ آدم بھوکا ہے اور تو جانتا ہے کہ کھانا بنانے کے لیے آگ کی ضرورت پڑتی ہے۔ آدم جا، جہنم کے داروغہ حضرت مالک کے پاس جا اور ہمارا پیغام، ہمارا فرمان، ہمارا آدیش لے جا کہ جہنم کے اندر سے کھجور کے برابر آگ نکال لی جائے۔ حضرت جبریل امین گئے، رب کا پیغام، آدیش، فرمان سنا دیا۔ حضرت مالک نے کہا جبریل یہ بتاؤ ذرا کہ کھجور کے برابر آگ کا کیا کرو گے؟ کہا رب ذوالجلال نے فرمایا دنیا میں لے کر جاؤں تاکہ حضرت آدم کھانا بنائیں۔ کھانا بنانے کے لیے آگ کی ضرورت پڑتی ہے۔ حضرت مالک نے کہا جبریل قسم پاک پروردگار کی، اگر میں نے جہنم کے اندر سے کھجور کے برابر آگ تمہیں نکال کے دے دی، تم دنیا میں لے گئے تو ساتوں آسمان پگھل جائیں گے، زمین کے ساتوں طبقات جل جائیں گے، اب بتاؤ کتنی آگ؟ جبریل امین کہتے ہیں ایسا کرو آدھی کھجور کے برابر آگ دے دو۔ جبریل امین نے جب آدھی کھجور کا نام لیا تو حضرت مالک پھر تڑپ گئے، کہا جبریل قسم پاک پروردگار، اگر میں نے آدھی کھجور کے برابر آگ جہنم سے نکال کر تمہیں دے دی، تم دنیا میں لے گئے تو کل صبح قیامت تک آسمان سے بارش نہیں ہو سکتی، زمین سے کوئی پودا نہیں اگ سکتا، اب بتاؤ کتنی آگ ہے؟ حضرت جبریل امین پلٹ کر آئے، رب کی بارگاہ میں عریضہ پیش کیا۔ رب ذوالجلال نے فرمایا جبریل ایک ذرے برابر آگ لے لو۔ جبریل امین گئے، ایک ذرے برابر آگ کو کہا، حضرت مالک نے ذرے برابر آگ کو جہنم سے نکالا، جبریل امین کو دیا، جبریل امین جنت میں لے گئے، جنت کی 70 نہروں میں 70 مرتبہ دھو کر دنیا میں لائے، جس پہاڑ پر رکھا تھا حضرت آدم بیان کرتے میں نے اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھا، اس ذرے برابر آگ نے پہاڑ کو جلا کر راکھ کر دیا، واپس جہنم میں چلا گیا۔ اندازہ لگاؤ ہمارے تمہارے گھر کے چولہوں میں جو آگ جلتی ہے نا، اس پہاڑ کے اندر جو دھواں رہ گیا تھا اس دھوئیں سے آگ بنی ہے، اس دھوئیں کی آگ کا یہ عالم ہے تو جہنم کی آگ کا عالم کیا ہوگا؟ اسی لیے رب فرماتا اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ جب مسجد سے اذان کی آواز آتی ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شاعر اہل سنت، جب مسجد سے اذان کی آواز آتی ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، تو اپنے بستروں کو چھوڑو، اس لیے کہ رب آسمان کی بلندیوں سے ارشاد فرماتا ہے کوئی میرا بندہ جو مجھ سے روزی مانگے اسے روزی عطا کر دو، ہے کوئی میرا بندہ جو مجھ سے اولاد مانگے میں اسے اولاد عطا کر دوں، ہے کوئی میرا بندہ جو مجھ سے جنت مانگے میں اسے جنت عطا کر دوں۔ اس لیے میں تم سے کہتا ہوں جب اذان کی آواز کو سنو، بستر کو دھو کر مارو اور مسجد کی طرف روانہ ہو جاؤ، باوضو ہو کے رب کی بارگاہ میں اپنی پریشانی کو جھکا کے سجدہ کر کے اور سلام پھیر کے پھر مدینے کی طرف منہ کر کے صلاۃ و سلام پڑھ کے زمانے والوں کو یہ پیغام دے دو، اے زمانے والوں میں نے اپنا سر خدا کو دے دیا ہے اور دل مصطفیٰ کو دے دیا ہے۔ بہرحال بولنے کے لیے کافی باتیں ہیں، میرے بعد بھی وہ علماء کرام ہیں جن کو آپ حضرات کو سننا ہے، میرے بولنے میں آپ کو سننے میں جو بھی سہون قصدن عمدن مالن لفظن غلطیاں ہوئی ہوں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اپنے حبیب کے صدقے معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما توفیق الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔